بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ نہایت واجب الاحترام عزت باپ کیسے رہو گے بغض میں سید محمد باز رضوی صاحب نہایت عزت دار مولا دے مدح خان صدر باز رضوی صاحب بغض میں زندہ ہن تے ہور جلدی کرسا کھڑے کھڑے سردار بول دے پین بغض میں زندہ دربار شاہ جی بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ گل میں نہیں آکھ رہا بغض میں مرشد علی منبر کوفہ تے بیٹھ کے فرما رہے نے ستر پرنی ٹھوکر نیاز بیگ مرید وال وچ تے ہر ایک بات دے چہرے دی زیارت کرنا بادشاہ جی آکھ رہے بغض میں زندہ کیسے رہو گے بغض میں زندہ زمینوں کو بچھایا ہے علی نے زمینوں کو بچھایا ہے میرا ہاتھ نہیں اٹھ سکیا شل ہاتھ چھیا دینا ہوئے میرا نوکر ہے مرشد علی کا یقیناً سلام کر گا نجف کے والینوں ہاتھ اٹھا کے حیدری زمینوں کو بچھایا ہے میں نام بری لائن نہیں آیا کہ میں مجلس پر شہید کی پڑھا واسطے حاضر ہوں اور میں میرے حسین کھلو کے آخر سارا مجمع چپ کر دیا اثر نہیں سیب سے مگر جتنے سید بیٹھے نا انہوں نے واجب نہیں آجب ہے بولنا چکے اپنے پیو دادے کی گل نہیں میں شہید کی پتہ حال پہ شیر تلاوت کرنا چاہ رہا ہوں سچا ہونا خدا خود میں دکھایا بنایا ہے لے لے باجی دلہن
ਬੱਚੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਚਾਹ ਦੇ ਵਜ੍ਹਾ